ہے ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین، یہ دین کا ترجمہ ہے مرکز تحفظ دین۔ گائیں گے شان صحابہ کے ترانے صبح و شام، گائیں گے شان صحابہ کے ترانے صبح و شام، ہم صحابہ کے سپاہی ہم محمد کے غلام، ہم صحابہ کے سپاہی ہم محمد کے غلام۔ کوئی ہو سکتا نہیں آقا کے آروں کی طرح، ان کے قدموں کے نشاں ہیں چاند تاروں کی طرح، ان کے ذکر پاک ہے تازہ بہاروں کی طرح، پاس دارا صحابہ کے سپاہی ہم محمد کے غلام، ہم صحابہ کے سپاہی ہم محمد کے غلام۔ حضرت صدیق کی سیرت کو ہم اپنائیں گے، پرچم حق و صداقت کو صدا لہرائیں گے، حضرت صدیق کی سیرت کو ہم اپنائیں گے، پرچم حق و صداقت کو صدا لہرائیں گے، اپنا تن من دھن نبی کی، اپنا تن من دھن نبی کی آن پر لٹوائیں گے، اپنا تن من دھن نبی کی لٹوائیں گے، ان کے رستے پر جئیں گے، ان کے رستے پر جئیں گے، ورنہ جینا ہے حرام۔ ہم صحابہ کے سپاہی ہم محمد کے غلام، ہم صحابہ کے سپاہی ہم محمد کے غلام۔ سید فاروق اعظم مظہر جاہ و جلال، جن کی حیبت سے اب تک کفر و باطل پر ملال، غیرت دین پیغمبر، غیرت دین پیغمبر بھائی سے اوج کمال، عدل کی میزان ہے فاروق اعظم کا نظام، ہم صحابہ کے سپاہی ہم محمد کے غلام، ہم صحابہ کے سپاہی ہم محمد کے غلام۔ حضرت عثمان ذوالنورین تصویر وفا، نادش شرم و حیا ہے پیکر جو کا سہا، مان دولت ہی نہیں، مان دولت ہی نہیں، خون رگے جا بھی دیا، عظمتیں کرتی ہے دکھے، عظمتیں کرتی ہے دکھے، ان کی عظمت کو سلام۔ ہم صحابہ کے سپاہی ہم محمد کے غلام، ہم صحابہ کے سپاہی ہم محمد کے غلام۔ شوہر بنت نبی حضرت علی شیر خدا، جن کو بچپن سے حاصل تھی رضا حیدر تھی برائے، ضرب حیدر تھی
اسلام کی شوکت اسلام کی للکارتے رے بیدیاں ہم صحابہ کے سپاہی ہم محمد کے غلام ہم صحابہ کے سپاہی ہم محمد کے غلام عشق داہِ دار سالت ان کی پیاری زندگی سرفراش جان ساری ان کی ساری زندگی کاش ان کے مثل ہو جا کاش ان کے مثل ہو جائے ہماری زندگی پھر سے اپنے ہاتھ آ سک پھر سے اپنے ہاتھ آ سکتی ہے دنیا کی زمان ہم صحابہ کے سپاہی ہم محمد کے غلام ہم صحابہ کے سپاہی ہم محمد کے غلام حضرت صدیق کی سیرت کو ہم اپنائیں گے پرچم حق کو صداقت کو صدا لہرائیں گے اپنا تن من دھن نبی کی اپنا تن من دھن نبی کی آن پر لٹوائیں گے ان کے رستے پر جئیں گے ان کے رستے پر جئیں گے ورنہ جینا ہے حرام ہم صحابہ کے سپاہی ہم محمد کے غلام ہم صحابہ کے سپاہی ہم محمد کے غلام ہے ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین یہ دین کا ترجمہ ہے مرکز تحفظ دین